السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت پاک کے کچھ اشعار ہیں۔ گناہوں کے سمندر میں، گناہوں کے سمندر میں نہانا بھول جاتا ہے، گناہوں کے سمندر میں نہانا بھول جاتا ہے، گناہوں کے سمندر میں، جو نعت پاک سنتا ہے، جو نعت پاک سنتا ہے، جو نعت پاک سنتا ہے وہ گانا بھول جاتا ہے، جو نعت پاک سنتا ہے۔ یہ شان رہے بری دیکھو، یہ شان رہے بری دیکھو، عمر کا دور آتے ہی، یہ شان رہے بری دیکھو، عمر کا دور آتے ہی، یہ شان رہ پری دیکھو، عمر کا دور آتے ہی، زمانہ دودھ میں پانی، زمانہ دودھ میں پانی، ملانا بھول جاتا ہے، یہ شان رہ بری دیکھو۔ اور یہ شعر مولانا شاہد صاحب بہت ہی خوبصورت شعر، وہی تو اپنی جنت کا ٹھکانا بھول جاتا ہے، وہی تو اپنی جنت کا، وہی تو اپنی جنت کا ٹھکانا بھول جاتا ہے، وہی تو اپنی جنت کا ٹھکانا بھول جاتا ہے، جو اپنی ماں کے پیروں کو، جو اپنی ماں کے پیروں کو، جو اپنی ماں کے پیروں کو دبانا بھول جاتا ہے، جو اپنی ماں کے پیروں کو دبانا بھول جاتا ہے، جو اپنی ماں کے پیروں کو۔ اور یہ بھی شعر ہے بہت ہی خوبصورت، وطن کیا چیز ہے سارا، وطن کیا چیز ہے
سارا زمانہ بھول جاتا ہے. یہ شعر کی قدر اس وقت ہوگی جو مدینہ جا کر کے آیا ہوگا. وطن کیا چیز ہے سارا زمانہ بھول جاتا ہے. وطن کیا چیز ہے سارا زمانہ بھول جاتا ہے. وطن کیا چیز ہے سارا بھول جاتا ہے. مدینہ جو بھی جاتا ہے, مدینہ جو بھی جاتا ہے, مدینہ جو بھی جاتا ہے, وہ آنا بھول جاتا ہے. مدینہ جو بھی جاتا ہے. اللہ ہماری حاضری کو قبول فرماوے. آمین آمین. اور ایک نعت ہے اور کچھ مصرے ہیں اس کے. ارشاد ہے ارشاد. میرا نعت لکھنا لکھنا لکھنا, میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے. میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا ہے. میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے. میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا ہے. لبوں کو میرے لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے. لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے. زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ بولے سبحان اللہ. لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے. زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے. میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے. میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا ہے. کون کون شخص چاہتا ہے کہ میدان محشر میں ہماری ملاقات ہمارے آقا سے ہو؟ انگلی اٹھائیے. سامعین سبحان اللہ صاحب کی حوصلہ افزائی کریں تاکہ مجلس جو ہے پر رونق ہو جائے. میں اس سلسلے میں ایک شعر کہہ رہا ہوں, وہ ٹھیک ہو کر بھی بیکار لگنے لگتے ہیں. وہ ٹھیک ہو کر بھی بیکار لگنے لگتے ہیں جو بولتے نہیں بیمار لگنے لگتے ہیں. جناب اپنا تعلق ہے اس قوم سے, جناب اپنا تعلق ہے اس قوم سے جہاں غلام بھی سردار لگنے لگتے ہیں. تو اپنی سرداریت کا ثبوت دیں اور سبحان اللہ ماشاء اللہ کے ذریعے سے مجلس کو پرونق بنائیں. میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے. میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا ہے. تمنا ہے محشر میں آقا سے میرے, ملاقات میری ہو تو اس طرح ہو. تمنا ہے محشر میں آقا سے میرے, ملاقات میری
ہو تو اس طرح ہو، مجھے دیکھ کر سب سے فرمائے آقا، کہ وہ دیکھو میرا غلام آ گیا ہے، تمنا ہے محشر میں آقا سے میرے ملاقات میری ہو تو اس طرح ہو، مجھے دیکھ کر سب سے فرمائے آقا کہ وہ دیکھو میرا غلام آ گیا ہے، میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے، میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا ہے، میرا نعت لکھنا۔ اور یہ شعر جو ہے وہ میں نے اس سے پہلے بھی یہاں گندیوی کے اندر ہی پڑھے تھے، ماشاءاللہ بہت ہی اچھے اشعار ہیں۔ کہ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، کہ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں، کہ مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔ دیکھیے وہ بہت پیارا شعر ہے کہ جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی، جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی، جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی، جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی، اس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں، اس کی نظروں میں کوئی اور سمایا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔ آخری شعر ہے، یہ منقبت کا شعر ہے، آپ حضرات سے توجہ چاہوں گا۔ کہ جب سے دروازے پہ میں نے ہے لکھا نام عمر، جب سے دروازے پہ میں نے ہے لکھا نام عمر، کہ جب سے دروازے پہ میں نے لکھا نام عمر، جب سے دروازے پہ میں نے لکھا نام عمر، تب سے شیطان کوئی میرے گھر آیا ہی نہیں، تب سے شیطان کوئی میرے گھر آیا ہی نہیں، مصطفیٰ آپ کے جیسا کوئی آیا ہی نہیں، آتا بھی کیسے جب اللہ نے بنایا ہی نہیں۔
السلام علیکم. ماشاءاللہ اللہ رب العزت قاری صاحب کی عمر میں برکت نصیب فرماوے اور اللہ رب العزت ان کی آواز کی نظر بد سے حفاظت فرماوے. کبھی مکہ المکرمہ لے گئے تو کبھی مدینہ المنورہ لے گئے، کبھی اللہ کی تعریف میں لے گئے تو کبھی محمد الرسول اللہ کی چوکھٹ پہ لے گئے. اللہ رب العزت حضرت قاری صاحب کی عمر میں برکت بھی نصیب فرماوے اور ان کو اخلاص للہیت عطا فرمائے. کچھ ہمارے احبابوں نے حضرت قاری صاحب کو ہدیتاً طور پر کچھ رقم دی ہے اور جنہوں نے دی ہے اللہ رب العزت ان کو بھی محمد الرسول اللہ کی چوکھٹ پر لے جائے.